वफाक के बाद सिंध में भी सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें 30 से 35% बढ़ा दी गई हैं। वज़ीर आला सिंध ने बजट पेश करते हुए ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजमीन की तनख्वाहें 35% और ग्रेड 16 से ऊपर के मुलाजमीन की तनख्वाहों में 30% इजाफे का ऐलान किया है। वज़ीर आला ने पेंशन में 17.5% इजाफे और कम से कम उजरत 25,000 से बढ़ाकर 35,550 रुपये करने का भी ऐलान किया है। अहम खबर के हवाले से आपको अपडेट करें, आपको बताएं कि वफाक के बाद सिंध में भी सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें 30 से 35% बढ़ा दी गई हैं। वज़ीर आला सिंध ने बजट पेश करते हुए ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजमीन की तनख्वाह 35% और ग्रेड 16 से ऊपर के मुलाजमीन की तनख्वाह 30% बढ़ाने का ऐलान किया है। वज़ीर आला सिंध ने पेंशन में 17.5% इजाफा और कम से कम उजरत 25,000 से बढ़ाकर 35,550 रुपये करने का भी ऐलान किया है। GTA रहनुमा अब्दुल रज़ाक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात उनसे बात कर लेते हैं। अब्दुल रज़ाक साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। आज वफाक के बाद सिंध का भी जो है वो बजट पेश कर दिया गया है, किस तरह से देखते हैं आप इस बजट को? जी थैंक यू जी। सबसे पहले तो आपकी मेहरबानी। मैं कहता हूँ ये बजट आप देखें ना, 15 साल हो गए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को और ये इस टेन्योर की लास्ट बजट है। ये तो कहते हैं कि हमने ये भी कर दिया है, 35% सैलरी भी बढ़ा दी। भाई अच्छा काम है, अच्छा हमारा उसको अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन उससे महंगाई की शरह भी देखें ना आप। 35% सैलरी तो आपने 1 से 15 ग्रेड तक की बढ़ाई है, महंगाई कहाँ तक जाके पहुँची है। और 15 साल आपकी कंटिन्यू गवर्नमेंट रही है। इस अगर आपका मतवाजन और अच्छा बजट होता तो आज कोई बंदा गरीब नहीं होता। ये तो मैं कहूँगा अल्फाजों की हेरा फेरी है जो ब्यूरोक्रेसी बजट जो बना के देती है। चीफ मिनिस्टर साहब आके फ्लोर पे खड़े होके ये जो इंग्लिश में तकरीर जैसे चले जाते हैं, भाई सिंध का बजट आप हिंदी में पेश करें, उर्दू में पेश करें, ताकि सिंध की गरीब आवाम को पता तो चले कि हमारा चीफ मिनिस्टर हमारे लिए क्या कर रहा है। ये तो आधा से ज्यादा असेंबली मेंबरान को पता नहीं चलेगा सिंध साहब क्या पर्पल बोलते इंग्लिश में चलेगी। भाई सिंध का बजट है, आप हिंदी में बोलने में या उर्दू में बोलने में कोई शर्मिंदगी तो नहीं आती है, ताकि सिंध के अवाम को पता चलेगा हमारे लिए इस बजट में क्या क्या रखा गया है। मैं तो कभी नहीं कहूँगा कि इस बजट को भी अवाम दोस्त बजट है या बेहतर बजट है। अब्दुल रज़ाक साहब, ठीक है, ये तो एक ज़ुबान का मामला है, लेकिन जो सरकारी मुलाजमीन है वो काफ़ी खुश हैं। 30 से 35% इजाफा काफ़ी अच्छा इजाफा कंसिडर किया जा रहा है। जी बिल्कुल, मैं भी कहता हूँ, अच्छा अमल, इसको हम अप्रिशिएट करते हैं, ये नहीं कहते कि अच्छा नहीं है। लेकिन मैं कहता हूँ 35% के बजाय अगर इसके 50% तक ले जाते तो बेहतर रखेंगे। क्योंकि महंगाई की शरह आप देखेंगे तो ये 35% उसके आगे कुछ भी नहीं है। ये ठीक है, आपने बेहतर किया है, लेकिन उसके अलावा तो बाकी भी पब्लिक है, एम्प्लॉइज है, उनके लिए तो अच्छा पैकेज आपने दिया है 35%, उसको और भी बढ़ाते तो और बेहतर होता। हम नहीं कहते कि ये अच्छा नहीं है। ठीक है, ठीक है। अच्छा अब्दुल रज़ाक साहब, लेकिन एक और मसला भी रहा है। बजट तो आ जाता है, तालीम के लिए भी रख दिया जाता है, सेहत के लिए भी रख दिया जाता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उस बजट को यूटिलाइज नहीं किया जाता। गुज़िश्ता कई सालों से बजट जो है वो यूटिलाइज ही नहीं हो रहा, तरक्याती काम ही नहीं किए जा रहे। इस पर आप क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, यही तो बदकिस्मती है इस मुल्क की ना। पैसे अभी रखे जाते हैं, जब जोन क्लोजिंग होने वाली होती है तो पिछले 2 महीने जो आखिरी 2 महीने एंड वाले बचते हैं उसमें ये काम खींचते हैं। फिर काम हो न हो, पेपरों में ये काम दिखा के वो पैसे निकालने की कोशिश करते हैं, फिर भी वो पूरे पैसे नहीं निकलते हैं इनसे। काम तो ऑन स्पॉट पे कुछ भी नहीं होता है। भाई आप प्लानिंग नहीं है, एक हिकमत अमली होनी चाहिए। जब आप बजट देते हो तो आप काम स्टार्ट करें ताकि नेक्स्ट साल की बजट से पहले पहले वो तमाम काम जो है कम्प्लीट हो जाए। ये क्या करते हैं, जब जून से पहले 1 महीना या 1.5 महीना पहले ये स्पीड को खींचते हैं, पैसे निकालने की तगादर करते हैं, फिर फिगर देते हैं भाई जोन क्लोजिंग हो गई और हमने ये किए, उसके बाद भी पैसे बच जाते हैं। मैं कहता हूँ ये इनकी नाकामी है, इनकी है ही नहीं, इनके पास कोई सिस्टम ही नहीं है, प्लानिंग ही नहीं है। ठीक है, ठीक है अब्दुल रज़ाक साहब, साथ ही मौजूद रहिएगा। जमात इस्लामी के रहनुमा अब्दुल रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू कर लेते हैं। अब्दुल रशीद साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। अब्दुल रशीद साहब, किस तरह से देखते हैं आप सिंध का जो बजट पेश किया गया है, इस पर क्या तासुरात हैं आपके? बिस्मिल्लाहिर्रहमान। जी जी जी, अब्दुल रशीद साहब, गालिबन किसी तकनीकी ख़राबी के बाइस उनसे राबता जो है वो मुनक़ता हो गया है। अब्दुल रज़ाक साहब, अगर आप सुन सकते हैं तो आपकी क्या राय है तालीम के लिए जो बजट रखा गया है, सेहत के लिए जो बजट रखा गया है? मैं तो कहता हूँ भाई सेहत के लिए बजट तो रखा गया है, लेकिन आप जाके खुद मेरे साथ चलें, मीडिया टाइम मैं लेकर चलता हूँ आपको, मेरी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है। ये तो कहते हैं भाई हमने जो है NICT बना दिया है, वो ट्रामा सेंटर बना दिया है, बना दिया है। आप हॉस्पिटल में जाके अशर तो देखें,
वहाँ पे लोगों को ٹھیک ہے، عملی طور پر اقدامات جو ہیں عبدالرزاق صاحب نہیں ہو رہے. جماعت اسلامی کے عبدالرشید صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کو شامل گفتگو کر لیتے ہیں. عبدالرشید صاحب بہت شکریہ آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. عبدالرشید صاحب، آج کا جو بجٹ پیش کیا گیا ہے اس پہ آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ آج کا جو بجٹ پیش کیا ہے یہ مستقل 15 سال کی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کا بجٹ ہے، اور وزیر اعلیٰ صاحب جو فنانس منسٹر ہیں وہ 11واں بجٹ پیش کر رہے تھے مستقل، جنہوں نے بار بار اس بات کا تذکرہ کیا کہ روپے کی قدر کم ہو گئی ہے اور ڈالر کی قدر کم بڑھ گئی ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ روپے کی قدر کم کرنے میں پاکستان کی عام عوام کا یا سندھ کی عوام کا تعلق نہیں ہے، بلکہ روپے کی قدر کرپشن کے بدلے میں بحران جو پیدا ہوا ہے ان حکمرانوں کی وجہ سے معاملات خراب ہوئے ہیں، جس کا خمیازہ آج عوام بھگت رہی ہے. دوسری بات میں یہ سمجھتا ہوں کہ بجٹ پیپلز پارٹی نے سندھ حکومت میں اپنی انتخابی کمپین چلانے کے لیے پیش کیا ہے، اور جس کا 50% تو سود کی ادائیگی اور قرضوں میں واپس چلا جائے گا. وزیر اعلیٰ صاحب اتنے ماہر ہو گئے ہیں مستقل تقریریں بجٹ کر کر کے جو ہے وہ پی ایچ ڈی گورکھ دھندے کے پی ایچ ڈی بن گئے. پبلک کے لیے کوئی مثبت اثرات نہیں پڑیں گے، بلکہ یہ بجٹ بھی خسارے کا بجٹ اور وفاق کا بجٹ 50% خسارے کا بجٹ. تو یہ بہت واضح طور پر یہ بات آ رہی ہے سامنے کہ یہ جتنا خسارہ ہے، کیونکہ یہ تو آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک اور بیرونی قرض کو یہاں سے لوگ جو واپس کیے جائیں گے. مزید ایک عام آدمی کی زندگی کے نام پر سبسڈی طے کی ہے، لیکن وہ سبسڈی بھی جاگیرداروں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے دی گئی ہے، نہ ہیلتھ کے لیے نہ ایجوکیشن کے لیے. پبلک میں پورے بلدیاتی انتظام ابھی چیئرمین آ رہے ہیں سبھی فضلہ میں امید لے کر کے بیٹھے ہیں کہ کچھ کام کر سکیں گے. سر 88 ارب روپے رکھے گئے ہیں لوکل گورنمنٹ کی گرانٹس سسٹم کو چلانے. یہاں پر کہ عوام کو کس قدر بے وقوف بنایا جاتا ہے. وہ جو محاورہ ہے نا کہ دن میں تارے نظر آ جائے، تو اگر اس بجٹ کو کھول کے لوگوں کو سمجھایا جائے تو سندھ کی عوام کو تارے ستارے سب نظر آنا شروع. جی ٹھیک ہے، عبدالرشید صاحب ہمارے ساتھ ہی آپ موجود رہیے گا. عبدالرزاق صاحب، آپ یہ فرمائیے گا آپ کے نزدیک کس طرح اس بجٹ کو مزید بہتر کیا جا سکتا تھا، اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیونکہ آگے الیکشن آ رہا ہے آئینی طریقہ کار کے ذریعے، تو اس کے بعد پھر ایک نیا بجٹ جو نئی حکومت آئے گی اس کو پیش کرنا پڑے گا اس بجٹ کے بعد؟ دیکھیں نا، یہ بجٹ ہمیشہ یہ بدقسمتی رہی ہے. بجٹ سے پہلے اپوزیشن سے جو پروپوزل دیے جاتے تھے، چیف میں پہلے فائنانس منسٹر سی ایم صاحب تھے، ان 5 سالوں میں اپوزیشن کی ایک سنگل اسکیم جو ہے انکلوڈ نہیں کی گئی ہے. آپ دیکھیں پورے بجٹ بک میں کیا لوگوں نے ہمیں الیکٹ کر کے نہیں بھیجا ہے، ان کا رائٹ نہیں ہے کہ ان کو فنڈس نہ ملے. تو یہ ایک پرائرٹیز ہوتی ہے ہر چیز کی، پہلے جو میٹنگز ہوتی ہیں. اور ٹھیک ہے عبدالرزاق صاحب، ہمارے ساتھ ہی آپ موجود رہیے گا. قطع کلامی معاف. ہمارے ساتھ ایم کیو ایم کے رہنما فاروق ستار صاحب بھی موجود ہیں، ان کو شامل گفتگو کر لیتے ہیں. بہت شکریہ فاروق ستار صاحب آپ کے وقت کا. فاروق صاحب یہ فرمائیے گا، جو بجٹ آج پیش کیا گیا ہے سندھ حکومت کی جانب سے، پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے، آپ کیا سمجھتے ہیں کتنا عوام دوست بجٹ ہے یہ؟ دیکھیے، میں تو بہت صدمے کی کیفیت میں ہوں اور بہت افسوس کا اظہار کرتا ہوں کہ جس صوبے میں کراچی جیسا شہر ہو اور وہ صوبہ ملک کی معیشت کی مضبوطی اور استحکام میں کوئی کردار ادا نہ کرے، بلکہ کراچی کو تباہ برباد کر کے ملک کی معیشت کو بھی تباہ برباد کرے. اور یہ سلسلہ 15 سالوں سے جاری ہے. اور معذرت کے ساتھ جو یہ آج 2023-24 کا بجٹ پیش کیا ہے صوبائی وزیر اعلیٰ نے، وہ بھی اسی اسٹیٹس کو کی نمائندگی کرتا ہے جس میں صرف وڈیروں، جاگیرداروں، بڑے زمینداروں کا فائدہ ہو. سب سے پہلے تو 15 سالوں کا حساب دیں کہ عام عوام سے، تنخواہ دار طبقے سے نہ صرف صوبائی حکومت نے نت نئے ٹیکس لگا کر اربوں خربوں روپے کے ٹیکس وصول کیے ہیں، وفاق سے بھی ٹیکس لگتے ہیں اور صوبے میں بھی لگ رہے ہیں. اور اس مرتبہ بھی اوپر ٹیکس نام کا ایک ایسا بھتہ جو ہے وہ لوگوں پر لگا ہوا تھا، لیکن اس میں نت نئے شعبوں کا اضافہ کر کے جو تھوڑا بہت تجارت، کاروبار اور صنعت، سرمایہ کاری کا عمل چل رہا تھا،
اس کا پہیا بٹھانے کی بھی سازش کر دی. یعنی چینی کی صنعت ہو, دیگر ٹیکسٹائل کی صنعت ہو, یا کوئی بھی ہو, یہ سپر ٹیکس کے نام پر اب ایک دیکھیں نا, ان کا جو وزارت صنعت ہے وہ ویسے ہی کچھ نہ کچھ صنعتوں سے ٹیکس لے رہی ہے, اور 16 کھڑکیوں سے ٹیکس لیے جاتے ہیں. جب کوئی چیز, کوئی صنعت کاری کے عمل کو منظور کرانا ہو تو 1 ونڈو کی جگہ 16 کھڑکیاں ہیں. نوریہ آباد جائیں گے, لکھا ہوگا 1 ونڈو, لیکن وہ 1 ونڈو پہ 16 کھڑکیاں, محکمے, ذیلی محکمے, ان کی ایک ساتھ رشوت مانگی جاتی, کرپشن, کہ جب تک فائل کے نیچے پہیے نہیں لگیں گے کسی پروجیکٹ کو آپ لگا نہیں سکتے جس سے کہ پیداواری عمل بڑھے, سرمایہ کاری ہو, لوگوں کو روزگار ملے. مطلب کوئی توجہ نہیں. ٹپیکل وہی وڈیرانہ, جاگیردارانہ, حاکمانہ, متعصبانہ اور غیر منصفانہ اور غیر سیاسی, غیر جمہوری عمل ہے, جس میں عام عوام کو کیڑے مکوڑے سمجھا جاتا ہے. کراچی کو اپنی کالونی بنانے کے منصوبے کی تکمیل کے لیے یہ آخری بجٹ دیا ہے میرے خیال میں یہ صوبائی وزیر اعلیٰ نے, اور اس میں کوئی حساب نہیں 15 سالوں میں کہ بھائی اگر وڈیروں جاگیرداروں کی آمدنی کا ٹیکس صوبائی ہے تو کتنے 15 سالوں میں ان کی جیب سے پیسے نکالے جنہوں نے کھربوں روپے کمائے ہیں. پھر اس کے بعد بتائیں یہ کہ وہ اب اور اس مرتبہ کتنا تخمینہ ہے. اچھا, پھر تعلیم پہ 350 ارب لگائیں, بظاہر ایک اچھا فگر ہے, لیکن یہ تو صرف تنخواہیں ہیں. یہ تو صرف ان کو اس پہ بتاتے کہ ٹیچرس ٹریننگ پہ کتنا ہے, کوالٹی ٹیچرس کتنے ہیں, پھر ٹیکنیکل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کتنے بنا رہے ہیں. اصل تو ہنر سکھانا ہے. ہر آدمی ڈاکٹر انجینئر نہیں بنے گا, ہر آدمی جو ہے وہ آئی ٹی کا ایکسپرٹ نہیں بنے گا, ڈگری نہیں لے گا. ہمیں تو اپنے نوجوانوں کو مختلف ہنر کے زیور سے آراستہ کرنا ہے. تو اس پر کیا 15 سالوں میں کتنے ہنرمند افراد پیدا کیے. بھائی اب آپ کے تیسری, یہ بلا شرکت غیر, آپ کا تیسرا دور مکمل ہو رہا ہے, تو بھائی ذرا سا بتا دینا 15 سالوں میں آپ نے 12 لاکھ لوگ جو ہیں وہ کراچی سے گزشتہ چند سالوں میں, نوجوان کراچی حیدرآباد سیکٹر سے جو ہے وہ مائیگریٹ کر کے ملک سے باہر چلے گئے, پڑھنے کے لیے بھی گئے اور وہاں اپنی جمع پونجی ماں باپ کی خرچ کر کے چلے گئے. کوئی روکنے والا نہیں ہے. مایوسی کا دور دورہ ہے, معیشت نے بیڑا غرق کیا ہوا ہے, مہنگائی, بے روزگاری, غربت. جی ٹھیک ہے, بالکل فاروق صاحب, غربت جو ہے وہ دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہی ہے, اور اگر دیکھا جائے ترقی کی شرح وہ دن بدن نیچے آ رہی ہے. بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. اس کے ساتھ ساتھ عبدالرزاق صاحب بھی موجود تھے. عبدالرشید صاحب, آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ نے 92 نیوز کو قیمتی وقت دیا.